एपिसोड 20। मेरी छठी हिस्स तेजी से काम करने लगी। मैंने आगे बढ़कर एक नरकल तोड़ा और उसका जायजा लिया। वो खोखला था। मैंने इत्मीनान का सांस लिया और नरकल के सिरे पर लब रखकर सीटी बजाने लगा। पीलू ने हैरत से मेरी तरफ देखा, फिर दस्ते की तरफ इशारा करते हुए बोला, तुम सीटी बजा रहे हो? उधर देखो, मौत हमारी तरफ बढ़ रही है। डरो नहीं पीलू, वो हमें तलाश नहीं कर सकेंगे। मैंने पनाहगाह तलाश कर ली है। वो और ज्यादा परेशान नजर आने लगा। अगर तुम्हारा यह ख्याल है कि तुम इन झाड़ियों में छुप जाओगे और उन्हें दिखाई नहीं दोगे तो यह तुम्हारी भूल है। वो एक एक झाड़ी को नेजों की नोक से टटोलते हैं। हम झाड़ियों में नहीं, समंदर के पानी में छुपेंगे और नरकल के टुकड़ों से सांस लेते रहेंगे। मैंने उसे नरकल का टुकड़ा मुंह में रखकर दिखाया। तुम भी अपने लिए नरकल तोड़ लो। तुमने खूब तरकीब सोची है, मगर इस तरह भी हमें कोई खास फायदा नहीं होगा। जब वो मेरी हड्डियां नहीं देखेंगे तो पूरे सरामा में मेरे फरार का ऐलान कर देंगे और लोग हमें शिकार करने के लिए निकल पड़ेंगे। गुलामों का शिकार यहाँ के लोगों की दिलपसंद तफरी है। पेश अज मर्ग वावेला करने की जरूरत नहीं। आओ चलें। मैं समंदर की तरफ चलने लगा। पीलू ने जल्दी से नरकल तोड़ा और मेरे पीछे पीछे आने लगा। समंदर का पानी पीलू के लिए तकलीफ दे साबित हुआ। वह अपने हल्के वजूद की वजह से भी ऊपर आ जाता था। इसलिए मैंने पांव से टटोलकर एक ऐसी जगह मुंतखब की जहां नीचे चट्टानें थी और हम जमकर उन पर पांव टिकाकर बैठ सकते थे। मैंने पीलू को बता दिया था कि नरकल की नलकी सतह आब पर एक उंगल से ज्यादा ना निकलने पाए। जब दस्ता करीब आने लगा तो पीलू ने डुबकी लगा दी और नरकल के जरिए सांस लेने लगा। मगर मैंने अपनी आंखें और नाक बाहर रखी ताकि दस्ते का अच्छी तरह जायजा ले लूं और फिर डुबकी लगाऊं। वो 6 घुड़सवार और तकरीबन 50 प्यादे थे। उन्होंने चरमी वर्दियां पहन रखी थी। किसी के पास लंबे नेज़े और किसी के पास तीर कमान थे, मगर ढालें सबके पास थी। जब वो और करीब आए तो पता चला कि उन घुड़सवारों में एक नौशबाब लड़की भी शामिल है। उसकी सुनहरी जुल्फें हवा से लहरा रही थी। उसने मुख्तसर सा चरमी लिबास पहन रखा था और दूसरे सवारों के बरक्स बगैर काठी के घोड़े पर सवार थी। अगरचे उसने चमकदार धात का सीनाबंद पहन रखा था, मगर उसके पास कोई हथियार नहीं था। अगर उस लड़की में बेपनाह कशिश ना होती तो मैं पहली डुबकी लगा गया होता। अब दस्ता दलदली टुकड़े की झाड़ियों में नेजों की अन्नियां भोंक रहा था। प्यादों का यह अमल रक्स के अंदाज में था। यूं लगता था जैसे वो लयताल के साथ अपने दाएं बाएं नेज़े भोंकते आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं उनकी हरकत ज्यादा देर ना देख सका। मेरी आंखें फिर उसी नौमर हसीना की तरफ उठ गईं। एक दुबला पतला और तोते की चोंच जैसी खमदार नाक वाला घुड़सवार, जो उस दस्ते का सरखेल मालूम होता था, अपना घोड़ा बढ़ाकर लड़की के घोड़े के पास आया और उसकी साक़े सीने पर हाथ रखकर कुछ कहने लगा। लड़की ने बड़े गुस्से से उसका हाथ झटक दिया और घोड़े को एड़ लगाकर खाड़े की तरफ चली गई। घुड़सवार का हाथ पेटी में अड़से खंजर की तरफ बढ़ा। दूसरे लम्हे खंजर उसके हाथ में था। उसने खंजर तोला, मगर फिर कुछ सोचकर उसने खंजर पेटी में अड़स लिया और अपने आदमियों को हिदायत देने लगा। मैंने ये सोचते हुए डुबकी लगा दी कि वो घुड़सवार बरादोशी होगा। मैंने डुबकी लगा दी। काफी देर बाद जब मैंने अपना सर पानी से बाहर निकाला तो दस्ता जा चुका था। मैंने पांव से पीलू को टहुका दिया। उसने भी सर बाहर निकाल लिया और इधर उधर देखते हुए बोला, इस वक्त तो बरोक ने हमें बचा लिया, आगे पता नहीं क्या होगा। आगे की आगे देखी जाएगी। फिल वक्त हम झाड़ियों में पनाह लेंगे। मेरा ख्याल है कि वो दोबारा इस इलाके की तलाशी नहीं लेंगे। मैंने झाड़ियों की तरफ बढ़ते हुए पीलू को घुड़सवार और लड़की के बारे में बताया तो वो बोला, हाँ, वो बदबख्त बर्दाश्त ही था। तुम कहते हो लड़की ने उसका हाथ झटक दिया था। काश मैंने भी ये तमाशा देखा होता। हम झाड़ियों में लेट गए, लेकिन मच्छरों ने हम पर धावा बोल दिया। उस पर मुस्तज़ाद क्या भूख भी सताने लगी थी, मगर वहां क्या मिलता। वो सुनहरे बालों वाली लड़की थी कौन? क्या तुम उसे जानते हो? पीलू की भवें तन गई, मगर वो मुस्कुराते हुए बोला, मेरा ख्याल है कि मैं उसे जानता हूँ। उसका नाम जीना है। वो मलिका फिरा की बेटी है, जो यहाँ देवता बरोक के नाम पर हुक्मरानी करती है। अगर जीना बर्दाश्त के काबू में आ जाए तो उसे मजीद इक़्तिदार हासिल हो जाएगा। लेकिन इस आलम में जबकि हम नंगे भूखे और निहत्ते हैं, तुम्हारा औरतों के बारे में सोचना निहायत ही घटिया बात है। मुझे पीलू की इस बात पर गुस्सा तो बहुत आया, मगर मैंने खुद को संभाल कर हंसते हुए कहा, पहली बात तो यह कि मैं औरतों के बारे में नहीं बल्कि खाने, हथियारों और कपड़ों के मुताल्लिक सोच रहा हूँ। दूसरा, अगर मैं औरतों के बारे में सोचूंगी तो इसमें तुम्हारा क्या जाता है? मुझे औरतें पसंद है और मैं जब चाहूंगा वो मुझे मिल जाएंगी। तीसरी बात है कि मुझे किसी उस्ताद की जरूरत नहीं है जो मुझे नसीहतें करता रहे जैसे कि तुम कर रहे हो। तुम्हारा फलसफा, इखलाक और नसीहतें हमारा पेट भर सकती हैं और ना ही हमें जिंदा रख सकती हैं। अगर मेरी बातें तुम्हारी समझ में आ गई हो नवाब साहब, तो आइंदा मुझे नसीहत मत करना। और हाँ, तुम कहते हो कि जीना मलिका फिरा की बेटी है। इस नाते से वो शहजादी हुई और शहजादियां महलों के शहनशीनों में आराम करती हैं। गुलामों को तलाश करने वाले दस्ते के साथ बगैर जिन के घोड़ों पर नहीं घूमती। पीलू मुझे देखता रहा, फिर धीमे दुख भरे लहजे में बोला, तुम्हारे तंज ने मेरे दिल के जख्मों को खुरश दिया अजनबी मेहरबान। हकीकत है कि मैं उस्तादी था। सरामा सेठ के महल में तालीक के फराइज अंजाम देता था और यकीन करो पूरे सरामा में मैं अपनी मिसाल आप था। लेकिन एक औरत ने मुझे इस हाल को पहुंचा दिया और वो औरत मेरी बीवी थी, जिसे मैंने अपनी तमाम तर शिद्दतों के साथ चाहा था और जो मुझे अपने 6 शौहरों में सबसे ज्यादा पसंद करती थी।
मगर ये उसका दिखावा था, झूठ था, फरेब था। उसने किसी और को अपना छठा शौहर बनाने के लिए मेरे गले में गुलामी का तौक डाल दिया। इसीलिए मुझे औरतों से नफरत है। वो जालिम, दगाबाज। बस मैं समझ गया पीलू। मुझे सनामा के बारे में बताओ, ये कैसा मुल्क है, यहाँ के लोग कैसे हैं? इस तरह कुछ वक्त भी कटेगा और मुझे कुछ मालूमात भी हासिल हो जाएंगी। पीलू ने उस अजनबी सरजमीन के बारे में बोलना शुरू किया ही था कि उस तरफ से घुड़सवार आता दिखाई दिया जिधर दस्ता गया था। वो खौफजदा अंदाज में बोला, ये पैगंबर है। गश्ती दस्ते को पता चल गया कि मैं कपाटों का निवाला बनने से बच निकला हूँ। ये पैगंबर इलाके में इत्तला देने जा रहा है। जल्दी ये खबर सलामा सेठ तक पहुंच जाएगी और फिर मुल्क के तुलु अर्ज से लोग मेरी और तुम्हारी तलाश में निकल पड़ेंगे। वो सलामा सेठ को खबर कैसे पहुंचाएंगे? पीलू ने पहाड़ों की तरफ इशारा किया। उधर उस बड़े पहाड़ की तरफ देखो, वहां तुम्हें एक ऊंचा खंबा नजर आएगा। किले से लेकर सलामा सेठ तक थोड़े थोड़े फासले से इसी किस्म के खंबे गड़े हुए हैं। जब किले या सलामा सेठ वालों को खबर देना मकसूद होती है तो पहले खंबे पर खास इकसाम के झंडे लहरा जाते हैं। उन्हें देखकर दूसरे, तीसरे, चौथे और बाकी खंभों पर झंडे लहराए जाते हैं। इस तरह गुरूब आफ्ताब तक की खबर सलामा सेठ पहुंच जाएगी और लोग हमारे शिकार की दिलपसंद तफरीह के लिए तैयार हो जाएंगे। मैंने घुड़सवार की तरफ देखा और चौंक उठा। ये घुड़सवार वही लड़की थी जिसका नाम पीलू ने जीना बताया था। उसका घोड़ा थका हुआ था, इसलिए आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। अभी वो हमसे काफी दूर थी। अचानक मुझे एक तरकीब सूझी। मैंने वो तरकीब पीलू को बताई तो वो लरस गया। खौफ के मारे वो हकलाते हुए बोला, नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। आप जान चुके कि मैं बहादुर नहीं हूँ, बहुत बुज़दिल हूँ। इसमें बहादुरी या बुज़दिली की कोई बात नहीं पीलू। तुम्हें खाड़ी के किनारे लेटना और यूं जाहिर करना है कि तुम मर चुके हो। जल्दी से उठो और इसी तरह लड़खड़ाते हुए आगे बढ़ो जैसे यहाँ तक आते आते तुम्हारा हाल बुरा हो गया है। उठो, हिम्मत करो, चंद कदम जाओ मगर फिर चकरा कर गिर पड़ो और मर जाओ। इस दौरान वो तुम्हें देख लेगी और वो सीधी तुम्हारे पास आएगी, मगर इतनी दूर मत जाना कि मैं उस पर हाथ ना डाल सकूं और वो मेरे पहुंचने से पहले ही भाग निकले। तो तुम जीना पर हाथ डालना चाहते हो? मलिका फिरा की बेटी पर, शहजादी पर? ये कहकर वो सीने पर उंगली से कोई निशान बनाने लगा। मैं किसी बुरी नीयत से नहीं बल्कि अपने तहफ्फुज़ की खातिर उसे यरगमाल बनाने के लिए हाथ डालूंगा। कुछ भी हो, तुम उसे छू नहीं सकते अजनबी मेहरबान, वरना बरोक देवता हमें नहीं बख्शेगा। हम बुरी तरह मारे जाएंगे। मैं तुम्हारा कहना नहीं मान सकता। मुझे उस पर बेतहाशा गुस्सा आया। जी चाहा कि एक मुक्का मारकर उसका सर तोड़ दूं, मगर नाचार अपने गुस्से पर मैंने काबू पा लिया और उसे इश्तियाल में लाने के लिए बोला, अब मुझे पता चल गया कि तुम गुलाम क्यों बनाए गए। तुम तो गुलाम बनने के लिए पैदा हुए हो और गुलाम ही की हैसियत में मरोगे, इसलिए कि तुम बुज़दिल हो और अपनी आज़ादी के लिए ज़रा सा भी खतरा मोल नहीं ले सकते। अब मैं अकेले उसे पकड़ने की कोशिश करूंगा, लेकिन अगर वो मेरे काबू में ना आ सकी और उसने किले में खबर पहुंचा दी कि हम यहाँ हैं तो सिपाही फौरन यहाँ पहुंच जाएंगे, मगर वो मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकेंगे क्योंकि मैं तो लड़ते लड़ते जान दे दूंगा। अलबत्ता तुम एक बार फिर गुलाम बन जाओगे और अजियतनाक मौत मरोगे। नहीं, मैं गुलाम नहीं बनूंगा। उसकी आंखों में आंसू चमकने लगे। मैं तुम्हारे कहने पर अमल करने को तैयार हूं। तो फिर आगे बढ़ो, मगर ज्यादा दूर मत जाना और मरने की अदाकारी उम्दगी से करना। बाकी सब मैं संभाल लूंगा। मिखमिन्नी सा पीलू खौफ और हिम्मत के मिले जुले जज्बात के तहत लड़खड़ाता हुआ दलदल से निकला और खाड़ी के किनारे किनारे चलने लगा। वो उस बुरी तरह निढालता जैसे वाकई दम तोड़ने वाला हो। मैंने जीना की तरफ देखा। उसका घोड़ा थका हुआ था और आहिस्ता से आगे बढ़ रहा था। जीना के सुनहरे बाल हवा से उड़ उड़कर बार बार उसकी आंखों पर आ जाते थे। वो उन्हें हाथ से हटाकर एक अदा से गर्दन को हल्का सा झटका देती और आगे देखने लगती। अचानक एक बार ये अमल दोहराते हुए उसकी निगाह पीलू पर पड़ी। वो हाथों का छज्जा बनाकर उसे गौर से देखने लगी। इतने में पीलू चकराकर झूलते हुए गिर पड़ा। जीना ने घोड़े को एड़ लगाई और तेजी से उसकी तरफ बढ़ने लगी। मैं अपनी कमीनगाह में छुपा उस पर झपटने के लिए तैयार हो गया। जीना ने पीलू के करीब घोड़ा रोका और चंद लम्हे गौर से उसकी तरफ देखती रही। वो यूं बेहिस हरकत पड़ा था जैसे सचमुच अल्लाह को प्यारा हो चुका हूं। मैं दिल ही दिल में दुआ मांगता रहा कि जीना घोड़े से उतरकर उसका मुआयना करने लगे तो मुझे झपटने का मौका मिल जाए, मगर मेरी दुआ को शर्फ़े कबूलियत हासिल ना हो सका। जीना घोड़े से उतरने के बजाय एक तरफ झुकी और अपनी लंबी टांग बढ़ाकर पंजे से पीलू को टटोलने लगी। ये देखकर मैं बुरी तरह सटपटा गया। अब मेरे लिए इसके सिवा कोई चाराकार ना था कि उसे घोड़े को एड़ लगाने का मौका ना दूं, वरना उसका मेरी दस्तरस से निकल जाना यकीनी था। चनाचे में अपनी कमीनगाह से उछला और तेज रफ्तारी से उसकी तरफ दौड़ता चला गया। जब मैं उसके करीब पहुंचा तो वो मुझे देखकर दहशतज़दा हो गई। उसके मुंह से चीख निकली और उसने लाशौरी तौर पर घोड़े को एड़ लगा दी। मैंने जल्दी से लपक कर उसकी टांग पकड़ ली, मगर वो भी बला की शाह सवार थी। ज़ेन और लगामे ना होने के बावजूद वो घोड़े से गिरी नहीं, बल्कि उल्टा मुझ पर चाबुक बरसाने लगी। उधर घोड़े ने भी रफ्तार पकड़ ली। अब ना मुझे छोड़ सकता था और ना घोड़ा रोक सकता था। ऊपर से जीना ने मुसलसल चाबुक बरसाने शुरू कर दिए। अचानक मुझे अपनी दुनिया के वो काउबॉयज़ याद आ गए जो मस्त बछड़ों को गर्दन से पकड़कर गिरा देते हैं। मैंने भी जीना की टांग छोड़कर जस लगाई और अपनी बाहें घोड़े की गर्दन में डाल दी।
वो पूरी रफ्तार से दौड़ रहा था। मैंने बाएं कलाई दाएं हाथ में मजबूती से पकड़ ली और एड़ी चोटी का जोर लगाकर घोड़े की गर्दन मरोड़ने लगा। मैं उस हेडलॉक के जरिए अपने कई दुश्मनों को ठिकाने लगा चुका था, लेकिन आज उसे घोड़े पर आजमा रहा था। कुछ देर तो घोड़ा मजामत करता रहा, मगर फिर मेरे एक झटकेदार वार ने उसकी गर्दन मोड़ दी तो वो मुंह के बल गिर पड़ा। जीना उसकी पीठ से फिसलती हुई दूर जा गिरी और बेहोश हो गई। मैंने बेहोश जीना की धड़कनें सुनी और नब्ज देखी, दोनों ठीक थी। वो सिर्फ खौफ और दहशत से बेहोश हो गई थी। इतने में पीलू भी वहां आ गया। क्या ये मर गई? नहीं, मगर तुम इसकी फिक्र मत करो और घोड़े को उठाओ। वो तो जानकनी के आलम में, तुमने इसकी गर्दन तोड़ दी। ओह, फिर तो ये बदकिस्मती है हमारी पीलू, अब हमें पैदल ही चलना पड़ेगा। खैर, तुम जीना का ख्याल रखो, मैं घोड़े को जानकनी के अजाब से निजात दिलाने की कोई तदबीर करता हूँ। नहीं नहीं, ये शहजादी जीना है, मैं इसे पढ़ाया करता था, मैं इसे नहीं छू सकता और ना ही इसका कोई हुक्म डाल सकता हूँ, इसलिए मुझे तो उसकी खबरगिरी पर मामूर ना ही करो। इसका मतलब है कि सारे काम मुझे करना पड़ेंगे, तुम हर मामले को उलझा देते हो। खैर, इस सिलसिले में फिर कभी बात करेंगे। ये कहकर मैं आगे बढ़ा। मैंने एक बड़ा पत्थर तलाश किया और उसे उठाकर घोड़े के पास ले आया जो जानकनी के अजाब में मुब्तला था। मैंने बड़े दुख के साथ वो पत्थर घोड़े के सिर पे दे मारा। वो एक झटका खाकर ठंडा हो गया। मैंने उसकी लगाम निकाली और जीना के पास आया जो अभी तक बेहोश पड़ी थी। मैंने लगाम के टुकड़ों से जीना के हाथ पांव बांध दिए और उसका सर सहलाने लगा। चंद लम्हों बाद उसने आंखें खोल दी और मुझे देखने लगी। मैंने पहली बार महसूस किया कि उसकी खूबसूरत गलाफी आंखों में बेपनाह कशिश है। जीना ने सर से पांव तक मेरा जायजा लिया तो मुझे निदामत सी महसूस होने लगी, क्योंकि कंप्यूटर से यहाँ आने के बाद अभी तक मुझे लिबास मैसर नहीं आया था। लेकिन ये देखकर मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ कि उसकी अपना बना लेने वाली आंखों में नफरत का हल्का सा अक्स भी ना था। जब वो कुछ ना बोली और खामोशी से मेरी तरफ ही देखती रही तो मैंने कहा, शहजादी जीना, मुझसे डरने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। दरअसल मुझे तुम्हारा घोड़ा दरकार था जो मर चुका है, लेकिन अब घोड़े से ज्यादा मुझे तुम्हारी जरूरत है। तुम कौन हो और तुम्हें सलामत की शहजादी पर हाथ डालने की जरूरत कैसे हुई? मेरा नाम सरफरोश है शहजादी, और मैं यहाँ अपनी मर्जी से नहीं आया। मैं तुम्हें अर्गमाली बनाने पर मजबूर हूँ और इसकी वजाहत बाद में करूंगा। फिलवक्त हमें यहाँ से चल देना चाहिए। तुम्हें मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? इस ठिंगू मियाँ ने बताया था। ये कहता कि इसने तुम्हें पढ़ाया था। क्या ये सच है? हाँ, ये ठीक कहता है। अब मैं इसे पहचान गई हूँ। मेरे सारे अतालिकों में ये सबसे ज्यादा बोलता था, मगर अब ये भी तुम्हारे साथ सजा भुगतेगा। ये सुनकर पीलू की आंखों में आंसू आ गए। मैंने हंसते हुए कहा, जब वो वक्त आएगा तब देखी जाएगी, फिलहाल तो कुछ अरसे तुम हमारी मेहमान रहोगी शहजादी। उसकी आंखों में मुझे वो तहरीर दिखाई दी जो खवातीन मोहब्बत से कबल अपनी पुतलियों में तुगरों की तरह सजा लेती हैं। मैंने कुछ कहे बगैर जीना को कंधे पर उठा लिया। वो कुछ ना बोली। अब तुम रहबरी का फर्ज अदा करोगे छोटू मियाँ? मैंने पीलू से कहा, हमें झाड़ियों की ओट में पहाड़ तक ले चलो, मगर रास्ते में एक उस्ताद के जहन से सोचते जाना कि हमें खुराक, कपड़ों और हथियारों की अशद जरूरत है। ये चीजें कहाँ से और कैसे हासिल होंगी? जब इस सवाल का जवाब सोच लो तो मुझे बता देना। पीलू ने मुर्दा घोड़े की तरफ इशारा करके कहा, वो इसे देखकर हमारे ताक़ुब में जरूर आएंगे। हाँ, मगर वो दस्ता यहां से गुजरेगा कब? कल, लेकिन उसकी आमद से पहले शहजादी की तलाश भी इन्हें हमारे ताक़ुब में भेज सकती है। देखा जाएगा, तुम आगे बढ़ो। हम काफी देर तक दलदली इलाके में सफर करते रहे, जहां खुदरा झाड़ियां, सरकंडों और कीड़े मकोड़ों की बहुतात थी। कई बार हमें सांप भी रेंगते नजर आए, मगर पहाड़ अब भी काफी दूर थे। दिन ढले हम एक झील पर पहुंचे जिसके इर्द गिर्द खारदार झाड़ियां फैली हुई थी। मैंने एक ऐसी जगह रात गुजारने के लिए मुंतखब की जहां दो चट्टानें कमान की तरह ऊपर मिली हुई थी और नीचे गार सी बन गई थी। यहां मैंने जीना को कंधे से उतार दिया। क्या तुम मेरे बंधन ढीले कर सकते हो सरफरोश? मुझे तकलीफ हो रही है। क्या मैं ये एतमाद कर सकता हूँ शहजादी कि तुम फरार होने की कोशिश नहीं करोगी? मैं तुम्हें कौल देती हूँ कि भागूंगी नहीं, और मैं जा भी कहाँ सकती हूँ। मैं भी उसे जकड़बंदी से आजाद करके देखना चाहता था कि वो क्या करती है और अब उसका रवैया कैसा है। क्या उसकी आंखों की वो तहरीर सच थी या उन्होंने मुझे झूठा पैगाम दिया था? जब मैं उसके पांव खोलने लगा तो वो इस तरह आहिस्ता से बोली कि पीलू ना सुन सके। तुम बहुत अजीब हो सरफरोश, मुझे तुम्हारी इस बात पर यकीन आ गया है कि तुम मुझे नुकसान नहीं पहुंचाओगे। मैंने तुम जैसा शख्स पहले कभी नहीं देखा। मैं तुमसे बहुत सी बातें पूछना चाहती हूँ, इसलिए मैं यहाँ से भागूंगी नहीं। वैसे भी मुझे डर लगता है कि रात को इस बेअबान में दरिंदे निकल आते होंगे। मैंने कुछ सरकंडे जमा किए और झाड़ू बनाकर वो जगह साफ करने लगा जहां हमें रात गुजारना थी। पीलू कुछ कहे बगैर वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद जब वो वापस आया तो उसके हाथों में चकमाक के दो छोटे बड़े टुकड़े थे जिन्हें वो झील किनारे से ढूंढ कर लाया था। बड़े टुकड़े से उसने चाकू का काम लेते हुए एक सूखे दरख्त की छाल उतारी और उसे एक जगह जमा करके अलाव जला दिया। अब मेरी समझ में आया कि वो चकमाक के दो टुकड़े क्यों लाया था। इस दौरान में मैंने सूखे दरख्त की कुछ शाखें तोड़ ली ताकि अलाव रात भर रोशन रखा जा सके। जीना चुपचाप बैठी तमाशा देख रही थी।
میں نے پیلو کا شانہ تھپکتے ہوئے کہا، تم تو بڑے کام کے آدمی نکلے یار، اب پیٹ بھرنے کا بھی کوئی بندوبست کرو تو مانوں تمہیں۔ میں کوشش کرتا ہوں کوئی شکار ہاتھ لگ جائے، میں نے سنا اس جھیل میں ایسی مچھلیاں بھی ہیں جو رات کو پانی سے باہر آ جاتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چل دیا۔ میں نے زینا کو دیکھا جو میری طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بالکل ویسی ہی چمک تھی جو اکثر مجھے لالا کی آنکھوں میں دکھائی دیتی تھی، لیکن میں سلسلے میں پہل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں اپنا دھیان بٹانے کے لیے ڈاکٹر فریدوں اور رضا افندی کے بارے میں سوچنے لگا۔ پھر میرے خیرات کا دھارا اپنے ڈپلیکیٹ کی طرف مڑ گیا جسے مجھ سے پہلے کمپیوٹر نے منتقل کر دیا تھا۔ خدا جانے وہ بھی سرامہ میں ہی وارد ہوا تھا یا اس کے سال میں کسی اور سرزمین پر یکجا ہوئے تھے۔ میں انہی خیالوں میں ڈوبا ہوا تھا کہ مجھے اپنے شانوں پر نرم نرم انگلیوں کی حرارت محسوس ہوئی۔ پلٹ کر دیکھا تو زینا کو اپنے چہرے کے قریب پایا۔ وہ میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولی، تم کون ہو سرفروش؟ مجھے تم پر غصہ آنا چاہیے تھا، لیکن اب میرا دل تمہاری طرفداری کرنے لگا ہے۔ میرے ملک میں جو یہاں سے بہت دور ہے، جب کسی عورت کا دل کسی مرد کی یا کسی مرد کا دل کسی عورت کی طرفداری کرتا ہے نا، تو وہ ایک دوسرے کے دوست بن جاتے ہیں، ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہیں اور اپنا سب کچھ ایک دوسرے پر نچھاور کر دیتے ہیں۔ سرامہ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، جب دونوں ایک دوسرے کی رضامندی سے ایک دوسرے کو چھوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کے ہو جاتے ہیں۔ پہلے تم نے میری رضامندی کے بغیر مجھے چھوا تھا، اس لیے مجھے غصہ آ گیا تھا، لیکن اب نہیں آئے گا۔ اسی لمحے پیلو کے گانے کی آواز نے ہمیں چونکا دیا۔ پیلو سو جائے گا تو ہم باتیں کریں گے، اس نے سرگوشی کی۔ پیلو نے 3 کچھوے الاؤ کے قریب پٹک دیے۔ میں زمین پر چلنے والی مچھلیاں تو پکڑ لایا ہوں، مگر یہ اوپر سے فولاد کی طرح سخت ہے۔ میں بھوک سے بےتاب ہو رہا تھا، اس لیے میں نے کچھووں کو چیر پھاڑ کر نوکدار ٹہنیوں میں پرویا اور بھوننے کے لیے رکھ دیا۔ زینا اس دوران کراہت محسوس کرتے ہوئے دوسری جانب دیکھتی رہی، مگر جب گوشت کے پارچے بھن گئے تو وہ بھی ہمارے ساتھ کھانے میں شریک ہو گئی۔ پیٹ کی آگ بجھانے کے بعد زینا جھیل کی طرف چلی گئی۔ شہزادی زینا، پیلو نے کچھ کہنا چاہا، وہ کہیں نہیں جائے گی۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ میں کچھ اور کہنا چاہتا تھا۔ شہزادی زینا ملکہ فیرا کی بیٹی ہے۔ سرامہ میں شہزادیوں کو جنگ، عدلیہ اور انتظامیہ کے رموز سکھائے جاتے ہیں۔ آج کل وہ غلام تلاش کرنے والے دستے کے ساتھ زیر تربیت ہے۔ جب وہ چھوٹی تھی تو میں اسے فن خطاب سکھایا کرتا تھا۔ اس کام کے لیے تم موزوں ترین آدمی ہو پیلو، مگر میں تم سے کوئی اخلاقی تقریر نہیں سننا چاہتا۔ میں بھی آپ کو کوئی نصیحت نہیں کرنا چاہتا، صرف یہ تنبیہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یہاں کوئی عام آدمی شہزادیوں کا شوہر نہیں بن سکتا۔ اگر کوئی عام آدمی کسی شہزادی سے شادی کر لے تو اس کے حصے میں انتہائی اذیت ناک موت آتی ہے۔ میں زینا سے شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا پیلو، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے آپ کو اسے اور اسے آپ کو چھوتے دیکھا ہے۔ ہمارے یہاں ایسی کو شادی کہتے ہیں۔ میں اٹھ کھڑا ہوا اور جمائی لیتے ہوئے بولا، اگر ایسا ہے تب بھی تم فکر نہ کرو میرے ننھے دوست، صرف اتنا یاد رکھو کہ تم اس واقعے کے عینی گواہ نہیں بن سکتے جو تم نے دیکھا ہی نہ ہو۔ میرا مطلب سمجھ گئے نا؟ ہاں، میں سمجھ گیا کہ میں نے نہ پہلے کچھ دیکھا اور نہ ہی اب دیکھوں گا، لیکن میری یہ بات بھولیے گا نہیں کہ میں نے آپ کو وقت پر آگاہ کر دیا تھا۔ یہ کہہ کر وہ الاؤ سے کچھ ہٹ کر لیٹ گیا اور اس نے کروٹ بدل لی۔ جب زینا واپس آئی تو وہ خراٹے لے رہا تھا۔ زینا جھیل سے نہا کر آئی تھی، اس کے بال گیلے تھے اور روپ نکھر گیا تھا۔ تم یہاں لیٹ جاؤ، اس نے سرگوشی کی۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا تو وہ میرے قدموں کی جانب کچھ فاصلے پر کھڑی ہو گئی۔ اس نے پہلے سیاہ آسمان کی طرف دیکھا جس پر ستاروں کے جگنو چمک رہے تھے، پھر اس نے زمین پر نظر ڈالی اور انگلی سے کوئی نشان بنایا۔ اس کے بعد وہ دھیمے لہجے میں دعا مانگنے لگی، اے بروک دیوتا، اے معبود، اے دو جسموں والے دیوتا، میں تیری رضا سے سرفروش کو اپنا تسلیم کرتی ہوں۔ ہم شادی کے بندھن میں بندھ رہے ہیں جو اٹوٹ ہے۔ اس دعا کے خاتمے پر وہ مسکراتی ہوئی میری طرف متوجہ ہو گئی۔ اگلی صبح سب سے پہلے مجھے جو خیال آیا وہ یہ تھا کہ ڈاکٹر فریدوں کے تجربے اس کے نقطہ نظر سے وجہ صحیح، لیکن گزرے زمانوں کی نادیدہ سرزمینوں پر مجھے اپنی بقا کے لیے جو کچھ بھی کرنا پڑتا ہے اس کے نتیجے میں کچھ اخلاقی پابندیاں میری ذات پر بھی عائد ہوتی ہیں۔ اگر میں ماضی کے سفر سے بچ گیا تو واپسی پر اس سلسلے میں ڈاکٹر فریدوں سے ضرور بات کروں گا کہ وہ خواتین جو اپنی تقدیر اور اپنا مستقبل مجھ سے وابستہ کر لیتی ہیں، ان کے خوابوں اور خوشیوں کا قتل کس حساب میں ڈالا جاتا ہے۔ اگر وہ میرے بچوں کی مائیں بن گئیں تو انہیں باپ کے سائے سے محروم کرنے کا گناہ کس کے حساب میں لکھا جائے گا؟ مگر اس وقت میں نے ان سوچوں سے اپنا دامن چھڑا لیا کہ پہلا سوال وہاں خود اپنی ہی بقا کا تھا۔ ہم نے چوری چھپے اپنا سفر جاری رکھا۔ اس دوران میری کوشش رہی کہ زینا اور پیلو پر میری برتری برقرار رہے اور میں کم سے کم غلطیاں کروں۔ میں نے اپنے بارے میں زینا اور پیلو کو یہ بتایا کہ میں اپنے جڑواں بھائی کے ساتھ، جو ہو بہو میری ہی شکل کا ہے، ایک بادبانی کشتی میں سفر کر رہا تھا کہ کشتی طوفان میں پھنس کر تباہ ہو گئی۔ میں ایک تختے کے سہارے سرامہ کے ساحل سے آن لگا۔ ہو سکتا ہے تقدیر نے میرے بھائی کو بھی اسی ملک کے ساحل پر کہیں لا پھینکا ہو۔ میں اسے تلاش کرنا چاہتا ہوں۔ جب وہ مل جائے گا تو ہم دونوں بھائی یہیں رک جائیں گے یا شاید پھر واپس چلے جائیں۔ زینا نے مجھے اس کی تلاش میں بھرپور مدد دینے کا وعدہ کیا تھا۔ اس من گھڑت کہانی سے میرا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ اگر میرا ڈپلیکیٹ یہاں پہنچ چکا ہے تو اس سے بھی نمٹ لیا جائے۔
دوران سفر مجھے زینہ اور پیلو سے بہت سی معلومات بھی حاصل ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ سیاہ پانی والی جھیل کے قریب لڑاکا غلاموں کی تربیت گاہ ہے، جہاں انہیں مختلف ہتھیاروں کا استعمال اور فن حرب سکھایا جاتا ہے تاکہ وہ راجدھانی کے اکھاڑے میں ایک دوسرے سے نبرد آزما ہو کر لوگوں کے لیے تفریح فراہم کر سکیں۔ پیلو نے چپکے سے مجھے یہ بھی بتا دیا تھا کہ اگر میں لڑاکا غلام بن جاؤں تو وہ میرے نوکر کی حیثیت سے میرے ساتھ رہ سکے گا اور اسے غلام نہیں سمجھا جائے گا۔ میں نے کافی سوچ بچار کے بعد دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ میں لڑاکا غلام بن جاؤں گا، اس طرح مجھے شہرت کے ساتھ ساتھ مرتبہ بھی مل سکتا تھا۔ چنانچہ بظاہر تو ہم لوگ سلامہ سیٹ کی طرف سفر کر رہے تھے، مگر جب سیاہ جھیل کے قریب پہنچے تو میں نے زینہ سے کہا، میرا خیال ہے ہمیں چھپ چھپ کر سفر کرنے اور پناہ گاہیں تلاش کرنے کی بجائے سیدھا تربیت گاہ غلامہ چلنا چاہیے۔ وہاں سے حفاظتی دستہ مل جائے گا جو تمہیں سلامہ پہنچا دے گا اور ہمیں غلاموں میں جگہ مل جائے گی۔ اور جیسا کہ تم کہتی ہو کہ اجنبی ہونے کے ناطے مجھ پر سلامہ کا قانون لاگو نہیں ہوتا، اس لیے وہ مجھے غلام بھی نہیں بنا سکیں گے۔ مگر وہ مجھے تو دوبارہ غلام بنا لیں گے نا، میں کسی قیمت پر بھی غلام بننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ پیلو چیخ اٹھا، یہ وقتی بات ہوگی پیلو، جب زینہ سلامہ پہنچ جائے گی اور ہمارے لیے راہ ہموار کرے گی تو ہم بھی یہاں سے چلے جائیں گے۔ میں نے اسے سمجھایا مگر وہ نہ مانا تو خود زینہ اسے سمجھانے لگی کہ میری محبت نے خود اسے اسیر بنا دیا تھا۔ پیلو اپنی ضد پر اڑا رہا اور اپنی رگیں کاٹنے کے لیے تیار ہو گیا۔ میرا خیال ہے کہ میں لڑاکا غلام بن جاؤں، اس طرح جہاں پیلو غلام بننے کے بجائے میرا نوکر بن جائے گا، وہاں ہماری شادی پر کیے جانے والے اعتراض بھی ختم ہو جائیں گے، کیونکہ پیلو نے بتایا ہے کہ شہزادیاں بہادر اور لڑاکا نامور غلاموں سے شادی کر سکتی ہیں۔ یہ تو ٹھیک ہے سرفروش، مگر میں تمہیں لڑاکا غلام نہیں بننے دوں گی، اس میں تمہاری جان کو خطرہ ہے۔ میں تمہیں اپنے لیے زندہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ میرے بجائے پیلو بول اٹھا، شہزادی حضور، جیسا کہ سرفروش کہتا ہے، اگر یہ فن حرب کا ماہر ہے تو پھر اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا کہ پورے سرامہ میں سرفروش جیسا طاقتور آدمی کوئی نہیں ہے۔ میں نے سنا ہے لڑاکا غلاموں کا کپتان ماکونا بہت طاقتور اور قوی الجثہ ہے، میں اپنے شوہر کی زندگی خطرے میں نہیں ڈال سکتی۔ گھبراؤ نہیں زینہ، ماکونا میرا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، اور جیسا کہ پیلو نے بتایا ہے تم سرامہ کی شہزادی کی حیثیت سے ایک غلام کی سرپرست بن سکتی ہو، اس لیے میری کفیل بن کر مجھے تربیت گاہ میں خود ہی داخل کرا دو۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے سرفروش، ایک تو میں تمہاری جدائی گوارا نہیں کر سکتی، دوسرے پوچھ گچھ سے ڈرتی ہوں۔ تم سے کون پوچھ گچھ کر سکتا ہے، تم تو شہزادی ہو۔ میری ماں، وہ ہر معاملے میں چھان بین کرنے کی عادی ہے اور اپنی بیٹیوں سے بھی بدگمان رہتی ہے۔ وہ متفکر انداز سے بولی، میری سمجھ میں تب تک یہ نہ آ سکا کہ میں اسے تمہارے متعلق کیا کہہ کر مطمئن کروں گی۔ اس سلسلے میں تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اسے کہنا کہ میں نے اور پیلو نے اپنے آپ کو تمہارے حوالے کر دیا تھا، تمہیں ہم پر رحم آ گیا، اس لیے تم نے ہمیں غلاموں کا کھوج لگانے والے دستے کے حوالے کرنے کے بجائے سلامہ سیٹ کی تربیت گاہ میں داخل کرا دیا، اور لڑائیوں کے آئندہ مقابلے میں تمہاری زیر سرپرستی حصہ لوں گا۔ تمہاری ماں کوئی نہیں بلکہ سب کو اس بات پر یقین آ جائے گا۔ لیکن میرا کیا ہوگا سرفروش، میں تمہاری تڑپتی اور ترستی رہوں گی۔ میں قانونی طور پر تمہارا شوہر بننے کے لیے ہی لڑاکا غلام بننا چاہ رہا ہوں۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا زینہ تو ممکن ہے وہ مجھے پیلو کی مدد کرنے کے جرم میں موت کی سزا دے دے۔ کیا تم یہی چاہتی ہو؟ میرے دلائل نے زینہ کو میری بات ماننے پر مجبور کر دیا۔ تربیت گاہ کے کپتان ماکونا نے زینہ کی بے حد تکریم کی، اس کے ہر حکم پر سر تسلیم خم کیا اور ایک دستے کی حفاظت میں اسے سلامہ سیٹ بھیج دیا۔ مجھے یہ دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی کہ یہاں مرد عورت کی حکمرانی کو تہ دل سے تسلیم کرتے اور اس کا حکم بجا لانے میں فخر محسوس کرتے تھے۔ ہمیں اس تربیت گاہ کی پتھروں سے بنی ہوئی جھوپڑیوں میں ٹھہرایا گیا جو جھیل سے زیادہ دور واقع نہیں تھی۔ ان جھوپڑیوں کے سامنے ایک وسیع میدان تھا جس کے ایک کنارے بروق کا مجسمہ نصب تھا اور اس کے پاس ہی پھانسی کے چبوترے بنے ہوئے تھے۔ یہاں زیر تربیت غلاموں کی کڑی نگرانی نہیں کی جاتی تھی۔ اگرچہ لڑاکا غلام قانونی طور پر غلام سمجھے جاتے تھے مگر ان کے ساتھ غلاموں جیسا سلوک نہیں کیا جاتا تھا۔ ان کی اکثریت ایسے افراد پر مشتمل تھی جو غلامی سے نجات حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ قسمت آزمائی کی خواہش رکھتے تھے۔ ان کی کامیابی یا ناکامی کا دار و مدار منصفوں پر ہوتا تھا، اور یہ منصف خواتین ہوتی تھی کہ ریاست پر عورتوں کی عملداری تھی۔ ایک روز میں میدان میں دوڑ لگا رہا تھا اور پسینے سے تر بتر ہو چکا تھا۔ جب میں مجسمے کے قریب سے گزرا تو اسے غور سے دیکھنے کے لیے رک گیا۔ بروق کے مجسمے کا اوپری حصہ اور چہرہ عورت کا تھا، لیکن زیریں حصہ مرد اور عورت دونوں کی نمائندگی کرتا تھا۔ سرامہ کے لوگ عورت کو خیر اور مرد کو شر کی علامت سمجھتے تھے۔ مجھے اس زنانہ اور مردانہ مجسمے پر کوئی تعجب نہ ہوا۔ میں جانتا تھا کہ ہر دور کے لوگوں نے اپنی پسند اور ضرورت کے مطابق خود ہی دیوتا تخلیق کیے اور پھر ان کے مجسمے بنا کر انہیں اپنا معبود بنا لیا۔ میں نے یہ بھی سنا تھا کہ سرامہ کے لوگ اپنے دیوتا کو معصوم بچوں کی قربانی دیتے ہیں۔ میں نے لاشعوری طور پر مجسمے کی طرف تھوک دیا اور جانے لگا تھا کہ اتنے میں کسی نے مجھے آواز دی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، ماکونا مجسمے کی اوٹ سے نکل کر میرے سامنے آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں کوڑا اور کمر سے چھوٹی سی تلوار لٹک رہی تھی۔ وہ اپنے غلیظ دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا، تم نے ہمارے دیوتا کی توہین کے سرفروش، میں نے اپنی آنکھوں سے تمہاری گستاخی دیکھی ہے اور اس کی پاداش میں
میں تمہیں کوڑے ہی نہیں لگا سکتا، بلکہ چاہوں تو پھانسی کا پھندا بھی تمہارے گلے میں ڈال سکتا ہوں۔ میں غلام کو پھانسی کے پھندے پر لٹکتا دیکھ چکا تھا اور یہ بھی جانتا تھا کہ بروق کی توہین، حکم عدولی یا تربیت حاصل کرنے میں کوتاہی وغیرہ پر پھانسی کی سزا دی جا سکتی ہے، اور تربیت گاہ میں آنے کے پہلے روز ہی مجھے یہ بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ ماکونا سے کسی نہ کسی روز میری ٹکر ضرور ہوگی۔ آج وہ وقت آ ہی گیا تھا۔ اگر مجھے زینا کی سرپرستی حاصل نہ ہوتی تو میں اور پیلو نہ جانے کب کے دار پر لٹکا دیے جاتے۔ میں نے دیوتا کے ساتھ کوئی گستاخی نہیں کی، دوڑ لگانے سے میرا حلق خشک ہو گیا تھا، اس لیے میں نے تھوک دیا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں نے دیوتا پر تھوکا ہے۔ اگرچہ سراما کے باشندے ماکونا کو دیو ہیکل آدمی سمجھتے تھے، مگر وہ قد میں مجھ سے کم از کم ایک ہاتھ چھوٹا تھا، لیکن اس کے شانے چوڑے اور کمان کی طرح خمیدہ ٹانگیں بے حد مضبوط تھیں۔ میں تمہاری اس حرکت کا جو بھی مطلب نکالنا چاہوں نکال سکتا ہوں اور سزا دے سکتا ہوں، لیکن سچی بات یہ ہے کہ میں تمہیں پسند نہیں کرتا۔ تم ہماری مملکت میں اجنبی ہو، میں نے تم جیسا اجنبی پہلے کبھی نہیں دیکھا، میں تم پر اعتماد نہیں کرتا۔ مختصر یہ کہ میں چاہتا ہوں دیوتا تم پر اپنا عذاب نازل کرے اور تم فنا ہو جاؤ۔ تم اس بھری دوپہر میں اتنی دور مجھے یہی بتانے کے لیے آئے ہو جو میں پہلے سے جانتا ہوں؟ نہیں ماکونا، نہ تم بے وقوف ہو اور نہ میں احمق ہوں۔ جو کچھ تمہارے دل میں ہے اسے زبان پر لانے سے مت جھجکو۔ تم ٹھیک سمجھے سرفروش، میں تم پر دیوتا کی گستاخی کا الزام لگانے نہیں آیا، میری آمد کا مقصد کچھ اور ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ کمر سے لٹکی تلوار کے دستے پر رکھا تو میں نے ایک قدم پیچھے ہٹ کر کراٹے کی دفاعی حالت اختیار کر لی۔ یہ دیکھ کر وہ ہنسا۔ میں تمہیں نقصان پہنچانے بھی نہیں آیا، مجھ پر اعتماد رکھو۔ میں کسی پر اعتماد نہیں کرتا ماکونا، تمہیں جو کچھ کہنا صاف صاف کہو اور مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ میں تم سے راز کی بات کرنے آیا ہوں سرفروش، کیا تم برداشت کو جانتے ہو؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ رات وہ اس وقت میرے پاس آیا تھا جب تم سب سو چکے تھے، وہ بھی تمہارا اتنا ہی دشمن ہے جتنا میں ہوں۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے مجھ پر؟ ہمارے ملک میں بہادر اپنے دشمنوں سے پہچانے جاتے ہیں۔ میں نہ تمہیں جانتا ہوں نہ تمہارے ملک کو، میں تو سراما اور برداشت کو جانتا ہوں۔ وہ کنواری زینا کا پہلا شوہر بننا چاہتا ہے۔ پھر تو اسے دیر ہو گئی ماکونا۔ یہ الفاظ بے ساختہ میرے منہ سے نکل گئے۔ اوہ، تمہارے ساتھ شہزادی کی محبت آمیز سلوک سے شک تو مجھے بھی ہوا تھا، لیکن مجھے اس قسم کے معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں۔ مگر جب برداشت کو معلوم ہوگا کہ تم شہزادی سے شادی کر چکے ہو تو اس کی رگوں میں چنگاریاں دوڑنے لگیں گی۔ وہ تو پہلے ہی تمہاری موت کا خواہاں ہے۔ کل رات اس نے تمہیں ٹھکانے لگانے کے لیے بھاری معاوضے اور عہدے میں ترقی کی بھی پیشکش کی تھی مجھے۔ پھر کیا سوچا تم نے؟ اس کی پیشکش میرے لیے خاصی دلکش ہے۔ میرے دل میں تمہاری کوئی وقت نہیں ہے سرفروش، لیکن اگر تم واقعی شہزادی سے شادی کر چکے ہو تو پھر مجھے دوسرے نقطہ نظر سے سوچنا پڑے گا۔ یہ تمہاری مرضی پر منحصر ہے ماکونا، ویسے میں سراما کے قانون کے مطابق اس سے شادی کر چکا ہوں۔ اچھا، تو وہ تمہیں یہاں چھوڑ کر خود ملکہ کو ٹھنڈا کرنے گئی ہے، یہی بات ہے نا؟ ہاں، کسی حد تک، مگر میں اپنی بہادری سے اسے حاصل کرنے کا حقدار ثابت کرنا چاہتا ہوں، اس لیے یہاں سے تربیت لے رہا ہوں۔ دانش مندی کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی فاتح فریق کا ساتھ دے، لیکن ابھی مجھے مکمل فتح حاصل نہیں ہوئی ماکونا۔ پھر بھی تم برداشت سے بہتر ہو کہ شہزادی کا دل جیت چکے ہو اور وہ سراما میں تمہارے لیے سرگرم عمل ہے، اس لیے میں برداشت کا نہیں تمہارا ساتھ دوں گا۔ یہ میری عزت افزائی ہوگی کپتان، میں نے قدرے تنزیہ انداز میں کہا، مگر وہ نظر انداز کرتے ہوئے بولا، لیکن ایک ذرا سی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ میں نے برداشت سے رقم لے کر تمہیں ٹھکانے لگانے کا وعدہ کر لیا ہے، مگر کسی مرے ہوئے آدمی کو رقم واپس کرنا اور اس سے کیا ہوا وعدہ نبھانا ضروری نہیں ہوتا، اس لیے تمہیں آج رات ہی اسے قتل کرنا ہوگا۔ یہ تمہارے لیے بہت آسان ہوگا، سمجھ لو اس سلسلے میں سارے انتظامات مکمل ہیں۔ انتظامات میرے قتل کے مکمل ہیں یا اس کے قتل کے؟ میں نے زہر خند لہجے میں پوچھا۔ تھے تو تمہارے قتل کے، مگر ذرا سی تبدیلی کے ساتھ اب اس کے قتل کے لیے موضوع ہو جائیں گے۔ اسے ٹھکانے لگانے کے بعد تم شہزادی سے کہو گے کہ میں تمہارا ایسا دوست ہوں جس نے تمہاری جان بچائی ہے، اس طرح مجھے وہ عہدہ مل جائے گا جو برداشت کی موت سے خالی ہوگا۔ میں ابھی سے کوئی وعدہ نہیں کرتا، پہلے مجھے اپنے منصوبے کی تفصیل بتاؤ۔ ماکونا نے پلٹ کر تربیت گاہ کے رہائشی حصے کی طرف دیکھا جہاں غلام 24 تلواروں سے لڑنے اور ایک دوسرے کو قتل کرنے کی مشق میں مصروف تھے۔ ان کی بھاگ دوڑ اور اچھل کود سے گرد اڑ رہی تھی۔ ماکونا بولا، مجھے بھوک لگ رہی ہے اور یہاں سے وہاں تک خاصا فاصلہ ہے، اس لیے یہ تفصیل راستے میں بتاؤں گا، آؤ چلو میرے ساتھ۔ میں کچھ فاصلے پر اس کے پیچھے چلنے لگا۔ اس وقت تک مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں سرفروش، جب تک میں اس نتیجے پر نہ پہنچ جاؤں کہ تمہیں فتح نہیں شکست ہوگی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ تم سچ کہنے والے غلط آدمی ہو ماکونا، اگر کبھی تمہیں قتل کرنا پڑا تو مجھے افسوس ہوگا۔ اس نے میری بات پر کوئی توجہ نہ دی اور دور ایک کھمبے سے لہرانے والے جھنڈوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ دیکھو۔ برداشت سے اجھل سے پوچھ رہا ہے کہ اس کے منصوبے کا کیا رہا۔
میں نے ماکونا کی بات پر اعتبار کر لیا کہ وہی جھنڈوں کا پیغام سمجھ سکتا تھا۔ یہ منصوبہ یا سازش بہت آسان تھی۔ آج رات کچھ غلام مجھے قتل کر کے فرار حاصل کرنے کی کوشش کرتے اور تم ان باقی غلاموں کے سرغنہ ہوتے۔ میں ان کا سرغنہ ہوتا؟ ہاں، سازش کی ناکامی کے بعد وہ غلام یہی کہتے۔ منصوبے کے مطابق برداشت اور اس کا دستہ تیار رہتا۔ جو ہی سازشی غلام شور و غل مچاتے، وہ دستہ تمہیں گرفتار کر لیتا اور غلاموں کی گواہی پر تمہیں فوراً تحقیق کر دیا جاتا۔ اب بولو، کیسا تھا یہ منصوبہ؟ بہت عمدہ، اپنی جگہ مکمل اور آسان۔ اب یہ اور بھی عمدہ، آسان اور مکمل تر ہو گیا ہے۔ میں پہلے تمہیں وہ جگہ دکھا دوں جہاں برداشت انتظار کرے گا۔ تمہیں اسے بہر طور ختم کر دینا ہے، کیونکہ میں اسے اپنا دشمن نہیں بنا سکتا۔ ایک بات تو بتاؤ ماکونا، برداشت کو میرے اور زینہ کے بارے میں کیسے معلوم ہوا؟ اسے یہ کیسے پتا چلا کہ میں یہاں زیر تربیت ہوں؟ جھنڈوں کے ذریعے سرفروش۔ میں کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں اس کی طرف دیکھنے لگا۔ جب شہزادی غائب ہوئی تو فوری طور پر سلامہ کو اس کی گمشدگی کا پیغام بھیجا گیا تھا۔ ملکہ فیرا نے اس کے جواب میں جو پیغام بھیجا، برداشت اس کے بارے میں مجھے آگاہ کر دیا، اور جب شہزادی یہاں پہنچی تو میں نے ملکہ کو پیغام بھیج دیا کہ وہ پریشان نہ ہو، شہزادی تمہارے ساتھ یہاں آ گئی ہے۔ اس کے بعد برداشت مجھ سے روزانہ جھنڈوں کے ذریعے تمہارے بارے میں پوچھتا رہا، مگر جھنڈوں کے ذریعے ہم سودے بازی نہیں کر سکتے تھے، اس لیے برداشت کو یہاں آنا پڑ گیا۔ بات میری سمجھ میں آ گئی۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جب زینہ سلامہ پہنچی ہوگی تو اس کی ماں ملکہ فیرا کو سارے حقائق کا پہلے سے ہی پتہ چل چکا ہوگا۔ خدا جانے زینہ پر کیا بیتی ہوگی، وہ معاملات کو سلجھا بھی سکی ہوگی یا نہیں۔ ادھر بھی حالات کا رخ یکسر بدل گیا تھا۔ مجھے ایسے کام کرنے پر مجبور کیا جا رہا تھا جو میں نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مجھے سوچ میں ڈوبے دیکھ کر ماکونا نے کہا، اگر تم برداشت کو قتل نہ کر سکے اور اس نے تمہیں قتل کر دیا تو مجھے حلفیہ بیان دینا پڑے گا کہ تم نے غلاموں کو بغاوت پر بھڑکایا تھا اور تم ان کے سرغنہ تھے۔ میرے لیے صورتحال سانپ کے منہ میں چچندر بن گئی تھی۔